أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون صدق الله العظيم يهوديوں ایک طرح کے لوگ وہ تھے جن کا گزشتہ درس میں ذکر ہوا پڑھے لکھے تورات کو کتاب کو سمجھنے والے ان کی خرابی یہ تھی کہ وہ اللہ کے حکموں میں رد و بدل اپنی مرضی سے کر دیتے تھے ایک طبقہ ان میں بالکل ان پڑھ تھا جس کا آج کی آیت شریفہ میں ذکر ہے عموماً معاشرہ ایسے ہی تقسیم ہوتا ہے کچھ پڑھے لکھے ہوتے ہیں اور اکثریت ان پڑھوں کی ہوتی ہے ان ان پڑھ لوگوں کو ومن ہوم امیون فرمایا گیا ان پڑھ لوگ نہ لکھ سکے نہ پڑھ سکے یاد رکھیے یہی امی کا لفظ جو ان ان پڑھ یہودیوں کے متعلق بولا گیا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے متعلق بھی ایسا ہی لفظ ارشاد فرمایا گیا فآمنوا بلّہ و رسول ہند لیکن مطلب میں زمین و آسمان کا فرق ہے اچھی طرح سمجھ لیں اگر امی کا لفظ پیغمبر کے حق میں بولا جائے تو یہ لفظ پیغمبر کی شان کو اور بڑھا دیتا ہے یہ وہ شخص ہے نبی امی کا مطلب یہ وہ ذات ہے جس نے اپنے جیسے کسی انسان سے نہیں پڑھا اپنے جیسے کسی انسان کا شاگرد نہیں یہ آپ کی عظمت اور شان اس طرح کہ ان کے پاس جو علم ہے وہ براہ راست اللہ جل شانہو کی طرف سے اترتا ہے کوئی اس انسان کوئی انسان اس لائق کہاں ہے کہ وہ پیغمبر کا استاد بن سکے استاد تو فضیلت میں اور مرتبے میں شاگرد سے زیادہ ہوتا ہے بڑا ہوتا ہے اور پیغمبر سے فضیلت اور مرتبہ میں کوئی بڑا ہو یہ ممکن نہیں ہے اس لیے پیغمبر اور نبی اللہ کے برگزیدہ بندے انسانوں میں سے کسی کے شاگرد نہیں ہوتے براہ راست اللہ جل جلشانہ کے علم سے وحی الہی سے فیض یاب ہوتے ہیں مرزا غلام احمد کا دیانی اور اس جیسے نبوت کے جھوٹے دعوے داروں کی نبوت کے جھوٹا ہونے کی اور ان کے قذاب ہونے کی سب سے بنیادی اور آسان دلیل یہ ہے کہ یہ سکولوں میں پڑھتے رہے اپنے جیسے انسانوں کے شاگرد رہے نبوت کی نشانی ہی یہی ہے کہ وہ کسی انسان سے پڑھا نہ ہو تو پیغمبر علیہ السلام کے متعلق جو امی کا لفظ ہے قرآن پاک میں یہ آپ کی عظمت کو اور بڑھاتا ہے یہ تو اور یقینی کر دیتا ہے کہ یہ اللہ کے نبی ہیں اگر یہ لوگوں سے پڑھے ہوئے ہوتے اور کسی سے لکھنا سیکھا ہوتا پھر تو شبہ کوئی کر لیتا کہ یہ جو قرآن آپ لوگوں کو سنا رہے ہیں یہ کسی سے سن کر آپ نے بنا لیا کہیں سے پڑھ کر آپ لوگوں کو بتا رہے ہیں ماکن تتلو من قبل ہی من کتاب آپ سلاۃ وسلام نے اس سے پہلے کوئی کتاب نہیں پڑھی ولابینک اور نہ آپ لکھنا جانتے لرتاب المبتلول اگر آپ کسی سے پڑھتے کسی طرح سے آپ لکھنا جانتے پھر تو کوئی شک کرتا کہ یہ آپ اپنی طرف سے کہہ رہے ہیں جب آپ نے کسی انسان سے پڑھا ہی نہیں اور علوم و معارف کے خزانے قرآن پاک کے ذریعے لٹا رہے ہیں ایسا علم نہ اس سے پہلے اور نہ بعد میں اس کی کوئی مثال تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ آپ کی اپنی طرف سے نہیں تنزیل من اللہ العزیز الحکیم یہ تو اللہ جانو کی طرف سے اتاری ہوئی چیز ہے عرض یہ کیا جا رہا ہے کہ پیغمبر کے حق میں امی کا لفظ آپ کی عظمت اور شان کو بڑھاتا ہے ہاں عام لوگوں کے بارے میں امی کا لفظ ان کے ان پڑھ ہونے کی بات یہ ان کے لیے عیب ہے اب میرے اور آپ کے متعلق کوئی کہے کہ ان پڑھ ہے تو یہ ہماری کوئی شان تھوڑی ہے یہ تو کر رہا ہے کہ ان پڑھ آدمی ہے جاہل آدمی ہے تو یہودیوں میں ایک طبقہ یہ تھا ان پڑھ لا یعلمون الکتاب کچھ پتا نہیں تو رات میں کیا لکھا ہے اللہ کا حکم کیا ہے زندگی کیسے گزارنی ہے کس طرح جینا ہے کچھ پتہ نہیں الا امانیہ مگر صرف خواہشات خواہشات جیسے گدا ان پڑھ تو اسے صرف اور صرف وہ ہرے بھرے کھیتی نظر آتے ہیں اور کچھ بھی نہیں ایسے ان پڑھ صرف خواہشات کسی نے دماغ میں ڈال دیا کہ یہودی ہی جنت میں جائیں گے کوئی اور نہیں بس یہ بات پلے باندھ لیت لی خلل جنت اللہ منکان او نسارا کسی نے کہہ دیا ہم تو اللہ کی اولاد ہیں اللہ کے محبوب ہیں بس اس بات کے پیچھے چل پڑے اللَّهِ ان وَإِنْهُمْ إِلَّا يَزُنُّونَ صرف گمانات ہیں ایسے بھی ہو سکتا ہے ایسے بھی ہو سکتا ہے میں بھی یہ بھی ہو جائے بس کوئی یقینی ٹھوس بات ان کے پاس نہیں اور جو صرف گمان کے پیچھے چلے خیالات کے پیچھے چلے خواہشات کے پیچھے چلے وہ تو اس اندھے جیسا ہے کہ جسے کسی نے ایک طرف لگا دیا کہ آپ اس طرف جاؤ تو سامنے تمہارا گھر آ جائے گا اور وہ بچارہ اس طرف چل پڑا اسے کیا معلوم کہ آگے چل کر وہ کسی کھڈے کے اندر اور گڑے کے اندر گرے گا وہ تو اپنے خیال میں جا رہا ہے اسے بتایا گیا کہ اس طرف آپ کا گھر ہے تو ان پڑھ آدمی علم سے ناواقف آدمی جاہل آدمی جو سیکھتا بھی نہیں بس خواہشات کے پیچھے گمانات کے پیچھے سنی سنائی بتائی ہوئی باتوں کے پیچھے زندگی گزار رہا ہے تو یہ بڑا بد نصیب ہے یاد رکھیے یقین آتا ہے علم سے جہالت سے تو باتیں ہی ہوتی ہیں بس ادھر سے سنی ادھر سے سنی یہ ذہن بنا لیا وہ ذہن بنا لیا خیال اور گمان ہی ہوتا ہے یقین آتا ہے علم سے اس لیے علم کی فضیلت بیان کی گئی علم والا آنکھوں والا ہے اور جس کے پاس علم نہیں وہ اندھے کے مثال دی گئی فرما علم والے اور بغیر علم والے برابر نہیں علم والا وہ ایسے جیسے ٹھنڈی چھاؤں میں کھڑا اور ان پڑھ آدمی ایسے جیسے تیز دھوپ میں کھڑا ہے کوئی جائے امانی اس کے پاس نہیں اور بھی بے شمار مثالیں دی گئیں ایک جگہ تو قرآن پاک میں فرمایا گیا علم والا ایسے جیسے زندہ اور بغیر علم والا ان پڑھ ایسے جیسے مردہ تو ہمیں بھی علم کے حصول کی کوشش کرنی چاہیے اور زیادہ سے زیادہ اپنے گھر بار بیوی بچے ہر طرف علم کی بات چلانی چاہیے اور یہ چیز پیش نظر رہنی چاہیے کہ علم کا سر چشمہ اللہ کی ذات ہے فرما واللہ یعلمو وانتم لا تعلمون اللہ علم رکھتے ہیں تمہیں کچھ پتہ نہیں اور وہ علم اللہ نے سارے کا سارا اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے نبوت میں اتارا اور آپ علیہ السلاۃ السلام نے پھر صحابہ کرام اور اپنی امت میں تقسیم فرما حضور فرماتے انما انا قاسم انقا سے میں تقسیم کرتا ہوں اللہ عطا کرتے ہیں تو علم علم نبوت جو یقین بخشتا ہے علم علم دین جو نور الہی ہے اللهم سب کو نصیب